وزیر تعلیم سندھ سعید غنی نے کورنگی کے مختلف سرکاری اور نجی سکولوں کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر تعلیم سعید غنی نے کورنگی میں لکھنؤ سوسائٹی میں واقع سکولوں کا دورہ کیا۔ صوبائی وزیر تعلیم نے سکول میں داخلے کے وقت تھرمل گن، سینیٹائزرز اور دیگر ایس او پیز کے حوالے سے تفصیلات طلب کی۔ اس موقع پر سعید غنی نے کہا کہ نجی سکولز کی جانب سے اقدامات بہتر ہیں، تاہم انہیں بھی تمام ایس او پیز کو مستقل بنائے رکھنا ہوگا۔ انہوں نے ہدایت دیتے ہوئے کہا کوشش کی جائے کہ بغیر ماسک کوئی طالب علم، استاد یا غیر تدریسی عملہ داخل نہ ہو۔